انتہا کرنا محبت. فرمایا کرتے تھے کہ اہل بیت کی شان بے شمار لوگوں نے شانیں لکھی آپ کی, بے شمار لوگوں نے قصیدے لکھے, لیکن یہ ایک شعر بے شمار کتنی کتنی تصانیف پہ یہ شعر بنے. اس شعر پہ اگر کوئی تبصرہ کرنے بیٹھ جائے تو کیا پتا کتنے ٹائم گزر جائے. تو مطلب ہے کہ اعلیٰ نے کمال اہل بیت کی شان میں یہ شعر لکھا, میں پھر پڑھ رہا ہوں, پھر لطف لیجیے گا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, اللہ ہے اللہ, اللہ ہے اللہ, اللہ